बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मदीहा अलमास आपके साथ हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में कुछ बात कर लेते हैं जी। अमरीकी स्याह फॉर्म 33 साला खातून ओनिजा, जो कि ऑनलाइन का ज़माना है, इंटरनेट का ज़माना है, कहते हैं कि ना तो ऑनलाइन शॉपिंग करो ना ही ऑनलाइन इश्क करो। ये ऑनलाइन शॉपिंग भी होती है आजकल और ऑनलाइन इश्क भी होता है। तो ये जो है ये 19 साल का हमारा बच्चा, पाकिस्तानी मेमन फैमिली का, कराची की मेमन फैमिली है, अहमद इस बच्चे का नाम है। और इस बच्चे की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर 33 साला ये स्याह फॉर्म अमरीकी खातून पाकिस्तान पहुंची हुई है। वीज़ा इसका जो था, विज़िट वीज़ा, वो एक्सपायर हो गया। इस बच्चे को ढूंढने जब बच्चे से मिली तो कहती है मेरा ऑनलाइन निकाह भी हुआ है, मैं इसकी बीवी हूँ, ये मेरा शौहर है, शौहर मेरे हवाले करो तो ही जान छूटेगी। बच्चे ने जब इसको देखा तो बच्चा तो डरा हुआ है। बच्चा कहता है नहीं, मैं तो इसको जानता ही नहीं हूँ। ये अब वो उसके घर के बाहर धरना दिए बैठी है और इसने क्लेम किया है जी, इसने पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है $10 लाख क्लेम किए हैं कि मुझे मेरा शौहर भी दो, $10 लाख भी दो तो ये आप लोगों की जान छोड़ूंगी, अदरवाइज़ मैं जान छोड़ने वाली नहीं हूँ। अब ये मामला कहाँ तक पहुँचा है? काउंसल जनरल से बात होती हुई अब छीपा तक बात पहुँच गई है। अब छीपा तक ये बात रहनी चाहिए या फिर हमारी हुकूमत को और गवर्नर सिंध कामरान तसूरी साहब जिन्होंने इसका वीज़ा एक्सटेंड करवाया है उनको कुछ होश के नाखून लेने चाहिए। मामला इतना संजीदा और सेंसिटिव है। इसकी कुछ तफसीलात हैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी, तो आप मेरे साथ ही रहिए। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं 33 साला अमरीकी स्याह फॉर्म खातून ओनिजा की। ओनिजा जी पाकिस्तान का बच्चा है, 19 साला बच्चा है, मेमन फैमिली का, कराची की मेमन फैमिली है और उनका ये बच्चा है अहमद। तो अहमद मेमन साहब जो हैं, इनकी आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, बच्चे पता ही नहीं होता माँ बाप को क्या कर रहे हैं। अपने टैब है, अपने मोबाइल फ़ोन है, अपने कमरे हैं, अपने सेटअप हैं, अपने दोस्त हैं, अपनी लाइफ है, माँ बाप को पता ही नहीं होता है कि औलाद क्या कर रही है। आजकल का ये हमारी जो न्यू जनरेशन है, हमारे अपने बच्चे, उनके पास हर के पास अपना अलग फ़ोन है, अलग टैब है। ये जो 19 साला बच्चा है अहमद, मेमन फैमिली का बच्चा, कराची की, इस बच्चे की जी ऑनलाइन ये जो अमरीकी खातून है इससे अंडरस्टैंडिंग होती है, इससे दोस्ती होती है। दोस्ती जो है वो बढ़ते बढ़ते बढ़ते, ज़ाहिर है आजकल वैसे ज़माना भी ऐसा है और मतलब आलम भी ऐसा है, अब वो प्यार मोहब्बत में बदल जाती है। और ये मिसाल कोई पहली नहीं है, पहले भी ऐसा हुआ है। बहुत सारी यूरोप कंट्रीज़ की, USA से भी आई हुई हैं ख़वातीन, ये आती हैं माइयाँ, काफ़ी एजड, काफ़ी ज़्यादा उम्र की औरतें आती हैं, एजड ख़वातीन, और वो आके हमारे बच्चे जो हैं, लड़के नौजवान बड़े खूबसूरत और नौजवान ख़ास तौर पर देहाती इलाकों के, इनके साथ आके यहाँ पे वो बाकायदा धूम धड़के से शादियाँ होती हैं और ज़ेवर पहनाए जाते हैं, वलीमे होते हैं, सब कुछ होता है, निकाह होता है, इनको सब कुछ ठीक है। और वो फिर रहती हैं कोई हफ्ता 10 दिन और वो लड़के को लेके साथ चली जाती हैं। लड़का जी क्यों निकाह करता है, घर वाले क्यों निकाह करते हैं कि इसको नेशनैलिटी मिल जाएगी, हमारे बेटे को वीज़ा मिल जाएगा, बाहर सेट हो जाएगा, हमारे भी हालात ठीक हो जाएंगे, हम भी खाएंगे सुकून से बैठ के और बेटा भी सेट हो जाएगा। तो इसी चक्कर में निकाह, एक पहली मिसाल, इस तरह वीडियोज़, ख़बरें, हर चीज़ सोशल मीडिया भरा पड़ा है। पहला केस नहीं है ये, लेकिन हुआ ये है कि ये जो ओनिजा है, बेशक ये अमेरिकन नेशनल, अमेरिका की रहने वाली है, अमेरिकन नेशनल है, अमेरिका की है, लेकिन इसके बावजूद मेमन फैमिली जो है वो डट गई है। अहमद के जो बच्चा है अहमद 19 साला, इसके जब घर वालों ने इस औरत को देखा, जब ये अच्छा इसने पाकिस्तान का वीज़ा ले लिया। पाकिस्तान का वीज़ा लेना बड़ा ही आसान है, बड़ी आसानी से वीज़ा लिया उसने और वो पाकिस्तान आ गई है, टूरिस्ट वीज़े पे आई है बेसिकली। अच्छा जी, अब आप लें अमेरिका का वीज़ा लें, आपको लग पता जाएगा। जिसके ये पास तो या तो नोटों की बोरियां हैं, वो अमेरिका का ये किसी यूरोपियन कंट्री का आप जा सकते हैं, वीज़ा ले सकते हैं। या फिर मैं कहती हूँ कि हज़ारों में कोई एक केस होता होगा, मुआवजा होता है कि आप चले जाएं, आपका वीज़ा लग जाता है। अदरवाइज़ आपको लग पता जाता है, आपको मज़ा चखा देते हैं जब आपका वीज़ा आप मांगते हैं। मांगे आप अमेरिका का वीज़ा, आप UK का वीज़ा मांगे, आप कनाडा का वीज़ा मांगे, आप कोई नहीं वीज़ा देता आपको। ये पाकिस्तान है जहाँ पे इजीली कोई भी आ सकता है, वीज़ा लेता है आके। अच्छा, ये खातून जो है ओनिजा ये जो है एंड्रियो एबिन्सन, ये आई हैं जी पाकिस्तान, आके मेमन को, अहमद मेमन साहब को ढूंढती रही हैं, बच्चे को ढूंढ के उसके घर पहुंची है। घर वालों ने जब देखा तो उन्होंने फिर अहमद को सही उसकी मतलब क्लास की कि क्या है। वो वहाँ पे कहती है इस बच्चे ने मेरे साथ मोहब्बत का दावा किया है, इसने ऑनलाइन मेरे साथ निकाह किया हुआ है। इस ओनिजा नामी अमेरिकन स्याह फार्म जो खातून है, इसके पास ना तो कोई डॉक्यूमेंट है, ना कोई प्रूफ है, इसके पास कोई भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये कहती है सिर्फ निकाह हुआ है, और ऑनलाइन जहाँ पे मोहब्बत हो सकती है तो फिर निकाह भी हो सकता है। वो कहती है कि मेरे साथ इसने निकाह किया हुआ है, ये मेरा शौहर है। मैं बैठी जी, कुर्सी रख के बैठ गई है जब अहमद ने इनकार किया। अहमद कहता बाजी मुझे माफ़ कर दो, चली दो, मेरी जान छोड़ दो। वो कहती नहीं, मैं नहीं जाना, मैंने तुम्हें साथ लेके जाना है। अच्छा, वो अब अहमद साहब भागते फिर रहे हैं,
پورا سوشل میڈیا، پورا مین اسٹریم میڈیا اس بچے کی تصاویر تک دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے، جس بچے کے نے مطلب یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے کہ امریکی خاتون پاکستان آ کے پاگل ہوئی بیٹھی ہے اس کے عشق میں. تو وہ جناب ابھی امریکن ایک بڑی اتھینٹک ویب سائٹ ہے، اس سے پتہ چلا جی کرمنل ریکارڈ یافتہ یہ خاتون ہے اونیجا، اور اس پر جی امریکہ کے اندر اس پہ مقدمہ بھی ہوا تھا 2021 میں، اس پہ کیس ہوا تھا، اور یہ وارننگ کے باوجود کسی اور کی پراپرٹی میں زبردستی گھسنے کی اس نے کوشش کی تھی. اس کو $465 کا اسی چکر میں جرمانہ بھی ہوا تھا. پھر یہ رہا ہوئی تھی ضمانت پہ، رہا ہونے کے بعد پھر یہ عشق محبت کے چکر میں پڑ گئی. 21 کا یہ میں کیس آپ کو بتا رہی ہوں جو اتھینٹک ویب سائٹ پہ جو خبر آئی ہے. اس کے بعد یہ احمد صاحب کے چکر میں آ گئیں. احمد جو بچہ ہے ہمارا کراچی کا، اس کے چکر میں پاکستان آ گئی ہیں. پاکستان آئی ہیں تو احمد اب نہیں کہتا ہے باجی نہیں مجھے جان چھوڑ دو. اب وہ اونیجا کہتی ہے نہیں میں تم لے کے جانا ہے نال. اونیجا نے اب کرسی رکھی اس کے گھر کے باہر، وہاں پہ وہ بیٹھ گئی ہے دھرنا دے کے. وہ کہتی ہے نہیں یہ میرا شوہر ہے، میں نے اس کو ساتھ لے کے جانا ہے. پولیس وہاں پر پہنچی، وہاں پر محلے والے پہنچے، وہاں پر سارے پہنچے، اس کی منتیں کی، اس کے ترلے کی. ایک بی بی اللہ دا واسطہ واپس چلی جاؤ، وہ کہتی نہیں میں نے نہیں جانا، میں نے احمد کو ساتھ لے کے جانا ہے. اب جی پیار محبت اور عشق، یہ آن لائن محبت ہے، آن لائن کا زمانہ ہے، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے. اب وہ پھر اس کا جب ٹورسٹ ویزا تھا وہ ختم ہو گیا اسی چکر میں، ڈھونڈتے پھر اسے ملی، پھر اس کے ترلوں میں. پھر جی ہماری گورنر سنگھ کامران ٹسوری صاحب بڑی معصوم آدمی ہیں، بڑے پیپلز پارٹی والے ہوتے ہی بڑے معصوم ہیں. گورنر صاحب نے اس کا کونسل جنرل سے رابطہ کیا اور اس کا ویزا ایکسٹینڈ کروایا. پتہ ہی نہیں کرایا کہ خاتون پاکستان میں کر کیا رہی ہے، کیوں آئی ہے. اتنا سیریس یہ میٹر ہے پاکستان کی، اس وقت پوری دنیا میں یہ خبر جو ہے یہ گردش کر رہی ہے کہ ایک لڑکا اس نے اس کو بے وقوف بنایا، اس کو گھیرا، اس کو گھیر کے واپس پاکستان بلایا. پاکستان آئی ہے، اب اس کے عشق میں مبتلا ہے، دہائیاں دے رہی ہے. اور گورنر صاحب نے اس کا ویزا ایکسٹینڈ کروایا، بجائے کہ اس کو کہتے باجی ان کو واپس بھیجو، جائیں اپنے گھر، نہیں اس کا ویزا ایکسٹینڈ کروا دیا. اب وہ نیجا صاحبہ جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں. اب جی وہ وہاں پر پولیس بھی پہنچی اور ابھی اس کی میڈیکل رپورٹ، اس کا میڈیکل ٹیسٹ بھی کروائے گئے اور وہ خاتون نارمل نہیں ہے. اس کی آپ نے ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی، وہ عجیب و غریب قسم کی ویڈیوز ریکارڈ کر رہی ہے. جو بھی ہے سوال یہ اٹھتا ہے کہ کوئی بھی پاکستانی لڑکی ہو، اگر اس کو انٹرنیٹ پہ بے وقوف بنایا جاتا ہے، اس کو انوالو کیا جاتا ہے، اس کو انگیج کیا جاتا ہے اپنی محبت میں، یا جھانسا دیا جاتا ہے، وہ چلی جاتی ہے، تو وہاں پر اگر جاتی ہے تو لڑکا ہی انکار کرتے اسے پہچاننے سے کہ میں تو مذاق کیا تھا، میں تو ویسے ہی لگا ادھر ٹائم پاس کرنے، تم تو سیریس ہی ہوگی تو کیا ہوگا. یہ ایک ہمدردی کا ایلیمنٹ ہے ایک عورت ہونے کے ناطے میرے دل میں. لیکن ہماری گورنمنٹ کا، ہمارے اداروں کا یہاں پر کیا کنٹرول ہے؟ یہ بڑا سیریس میٹر ہے. ہم اس کو ہنسی مذاق میں ٹی وی مارننگ شوز میں دکھا رہے ہیں، چینلز اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، ہیڈ لائنس میں دکھا رہے ہیں لڑکا ہمارا امریکن خاتون پاکستان آ گئی، عشق ہو گیا، محبت ہو گئی. او بھائی امریکہ کی خاتون ہے اور اس کا ذہنی توازن بھی ٹھیک نہیں ہے اور کرمنل ریکارڈ ہے اس کا. پھر جی وہ کلیم کر رہی ہے، وہ کہتی ہے $5,000 مجھے میں پر ویک لوں گی، ٹھیک ہے، احمد کی فیملی سے. اب اس نے نیا مطالبہ کیا سامنے رکھا ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے. انہیں کیا جی مجھے آپ $10 لاکھ دیں گے تو میں جاؤں گی، نہیں تو میں نہیں جا رہی. $10 لاکھ بھی دیو، احمد بھی دیو، احمد بھی لوں گی اور دبئی جاؤں گی اپنے شوہر کو لے کے، وہاں پر جا کر اپنی زندگی گزاروں گی. یہ اونیجا کا کہنا ہے. اور احمد صاحب کہتے ہیں کہ نہیں میں تو ایسا کچھ ہے نہیں. وہ کہتے ہیں میرا نکاح ہوا میرا شوہر ہے، اس کو نکالو باہر کرو. اب گورنر صاحب، حکومت سندھ، اس پہ سوال اٹھتا ہے، کونسل جنرل آف پاکستان پہ سوال اٹھتا ہے. کوئی ٹورسٹ پاکستان آتا ہے، اس کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے اور اس ریزن کی وجہ سے ہوتا ہے، اس کا ویزا ایکسپائر ہو جاتا ہے تو اس کو آپ ایکسٹینشن دے رہے ہیں اس طرح سے، اس چکر میں. اور بھائی گورنمنٹ سے رابطہ کرو، کونسل جنرل سے رابطہ، ان کی ایمبیسی سے رابطہ کرو، کہو اپنی بیوی ساتھ لے کے جاؤ، یہ بیوی کیا کر رہی ہے. یہ تمام تر صورتحال ہے. اب اس کو $10 لاکھ دیں آپ، پھر یہ آپ کی جان چھوڑے گی. چھیپا والوں نے ابھی اس کو جی اس سے رابطہ کیا ہے اور چھیپا جو کہ فلاحی تنظیم ہے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ابھی ہمارے پاس ہے 2 بچوں کی ماں بھی ہے، یہ اونیجا، اس کے 2 بچے بھی ہیں، ٹھیک ہے. یہ سیاہ فام جو امریکی خاتون ہے. اب چھیپا والوں کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم اس کی ٹیک کیئر کریں گے، اس کو ہم نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور اس کا فیملی ہم جیسے ہم سے رابطہ کرے گی تو ہم اس کو ان کے فیملی کے حوالے کریں گے. پاکستان حکومت سندھ، ان پہ یہ پاکستان کی حکومت پہ سوال اٹھتا ہے. ہمدردی کا ایلیمنٹ اپنی جگہ پہ ہے، خاتون ہے، اگر اس کا ویزا ایکسٹینڈ کیا ہے، لیکن معاملہ بھی تو دیکھیں کتنا سینسٹیو ہے. خاتون آگے بیٹھ کے اپنا لڑکا پہچاننے سے انکار کر رہا ہے. وہ کہہ رہی ہے مجھے $10 لاکھ بھی دیں، مجھے لڑکا بھی دیں تو میں آپ کی جان چھوڑوں گی، ادروائز نہیں آپ کی جان چھوڑوں گی. یہ بڑا سنگین معاملہ ہے، اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. گورنر سندھ جو ہیں کامران ٹسوری صاحب، انہوں نے ہمدردانہ طور پہ یا پھر اپنی وہ سفارتی یا اپنے عہدے کا لحاظ رکھتے ہوئے پاس رکھتے ہوئے انہوں نے یہ ذمہ داری تو سر انجام دی ہے، لیکن یہ بھی سوچتے کہ بیوی کر کیا رہی ہے. یہاں پہ ہمارا 19 سال کا بچہ ہے، اس کو کہہ رہی ہے میں لے کے جانا ہے، میرا شوہر ہے، میرے ساتھ شادی ہوئی ہے، کیا ہو رہا ہے.
ٹھیک ہے، اس پہ نوٹس لینا چاہیے. اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں. اللہ حافظ.